کو ثابت کر کے بدن کے زخموں کو بتا کے یہ ثبوت دے رہا ہے کہ میں وہی میں زندہ ہوں. آج کلیسیا بدن ہے, آج کلیسیا بدن ہے جو ایسٹر منا رہی ہے, اور جی اٹھنے والا ان عزاؤں سے زندہ ثابت ہوگا جو زخمی عزا ہے. کن عزاؤں سے؟ کیونکہ یہ پروف ہے کہ میں مسلوب ہوا تھا, میں مرا تھا. یہ دیکھو ہاتھ, یہ دیکھو, اے جو یسوع مسیح کی خاطر جی اٹھنے کو ثابت کرنے سے باہر رہ کر زندگی گزار رہے ہیں, آزمائشوں سے بھاگتے ہیں اور حالات سے گھبراتے ہیں, ایسے آزاد جی اٹھنے والے کو کبھی ثابت نہیں کر سکتے. کیونکہ یسوع مسیح تو اپنے جی اٹھنے کا ثبوت دیتا ہی ان عزاؤں سے ہے جو زخمی ہے, جن کے سوراخ ہے. ٹھیک ہے, ان کو ہی دیکھ کر یقین آ رہا ہے کہ یسوع زندہ ہے. ہللویا, یسوع سو کلیسیا, کلیسیا بدن جو یسوع مسیح کا ہے, اس کے سارے عزا ذمہ دار ہے. ثابت کرو یسوع زندہ ہے, زندہ ہے, زندہ ہے, زندہ ہے, زندہ ہے. اس کے لیے آپ کو مسیح کی خاطر, بدی کی خاطر نہیں. دیکھا اگر بدی کر کے مکے کھائے تو کون سا فخر ہے, ہاں اگر نیکی کر کے دکھ پاتے ہو تو یہ خدا کے نزدیک. لیکن نیکی کون سی؟ روحوں کی نجات کا کام. اے والی نیکی کون سی نیکی؟ ہاں روحوں کی نجات کا کام کرنے والے نیکی کے کام میں ہے, اور اس کام میں ان کو گزرنا پڑے, سختی کھانے پڑے اور مسیح کی خاطر. تو لکھا ہے کہ یہ خدا کے نزدیک. ہاں کسی آدمی کو, کسی شخص کو پسند ہو نہ ہو, پر یہاں خدا کی بات ہو رہی ہے, خدا کے نزدیک یہ پسندیدہ ہے. سو آؤ ایسٹر مناؤ, لیکن خدا کے کلام کی ان سچائیوں کے ساتھ. ہللویہ, ہللویہ. آئیے اپنے سر جھکا لیں, اپنی آنکھیں بند کر لیں, اپنی زندگیوں پر غور کریں. ہللویہ, ہللویہ. اپنی زندگیوں پر غور کریں میری بہنوں, بھائیوں, دوستوں, نوجوانوں. ہم ذمہ دار ہیں جب اس نے ہماری خاطر اس قدر مار کھائی ہے, ظلم کی شدت سے گزرا ہے, اور پھر ہماری قیمت ادا کر کے ہمیں راست باز ٹھہرانے کے لیے زندہ ہوا ہے. وہ قبر میں پڑے ہوئے,
وہ کفن میں پڑے ہوئے یسو مجھے باہر بھی آتا کیا آپ چاہتے ہیں میں آپ کے لیے دعا کروں کتنے لوگ ہیں جو یہ چاہتے ہیں میں آپ کے لیے دعا کروں کتنی زندگیاں جو آج اپنے آپ کو جیوٹنے والی تخلیقی قدرت کے سپرد کرنے میں دیر نہیں کریں گے اونچے ہاتھ ایک دم اونچے ہاتھ بہت سے ہاتھ جنہوں نے ہاتھ اٹھائے کھڑے ہو جائے جلدی سے کھڑے ہو جائے جلدی سے اپنی جگہ پر بہت سے لوگ ہیں بہت سے لوگ ہیں ہیپی ایسٹر یہی ایسٹر ہے تیرا یہی تو پپر کا بچہ ہے تو پپر کا بچہ ہے تو اس پپر کا بچہ ہے جو غالب ہے تو اس پپر کا بیٹا اور بیٹی ہے جو تیری شناخت تیرا روح تیرا جلال ہے ہللویا اور بھی کوئی ہے منانے والے کبھی نہ ٹھہرے اٹھاؤ قبر سے باہر آ جاؤ خدا برکت دے میری بہن تجھے ہاللویا سے کہہ رہے ہیں تو میری فتح ہے تو میری قوت ہے تو میری بادشاہت ہے تو میری زندگی ہے تو میری خاطر برہ ٹھہرا معاف کرنے کے لیے بچا لینے کے لیے شکر ہے ہللویا ہللویا